دریائے سندھ دنیا کا 20واں اور ایشیا کا 9واں طویل ترین دریا ہے، جس کی لمبائی 3180 کلومیٹر ہے۔ یہ دریا تبت کی سطح مرتفع میں مانسروور جھیل سے نکلتا ہے۔ یہ منبع سطح سمندر سے 4500 میٹر کی بلندی پر واقع ہے۔ اس کے بعد دریائے سندھ مقبوضہ کشمیر سے گزرتا ہوا گلگت بلتستان پاکستان میں داخل ہوتا ہے۔ دریائے سندھ کا پرانا نام سندھو۔ یہ دریائے سندھ کا قدیم نام ہے، جس کا ذکر رگ وید اور دیگر ہندو صحیفوں میں ملتا ہے۔ سنتھوس یونانی مورخ ہیروڈوٹس نے دریائے سندھ کو سنتھوس کہا ہے۔ بعد میں یونانی مصنفین نے اسے انڈس کا نام دیا۔ ہندو فارسیوں نے دریائے سندھ کو ہندو کہا، جس کی وجہ سے برصغیر کا نام ہندوستان بنا۔ سندھون بنگالی دریائے سندھ کو سندھون کہتے ہیں۔ مہران سندھی دریائے سندھ کو مہران کے نام سے پکارتے ہیں۔ وادی سندھ کی تہذیبیں دریائے سندھ کی 4500 سال پر محیط ایک بھرپور اور قدیم تاریخ ہے، جس میں انسانی تہذیب کے شواہد نئے پادری دور سے ملتے ہیں۔ ابتدائی ہڑپہ تہذیب 1900 سے 2600 BCE۔ وادی سندھ کی تہذیب 1500 سے 1900 BCE۔ بالغ ہڑپہ کی تہذیب 1300 سے 1500 BCE۔ مرحوم ہڑپہ تہذیب 600 سے 1300 BCE۔ ویدک دور 500 سے 1500 قبل مسیح۔ فارسی سلطنت 330 سے 550 قبل مسیح۔ سکندر کی فتح 325 سے 330 قبل مسیح۔ موریان سلطنت 185 سے 322 قبل مسیح۔ کوشن سلطنت 60 سے 375 عیسوی۔ گپتا سلطنت 320 سے 550 عیسوی۔ اسلامی فتح 711 سے 1526 عیسوی۔ مغل سلطنت 1526 سے 1756 عیسوی۔ برطانوی نوآبادیاتی دور 1756 سے 1947 عیسوی۔ یوں ہی سمجھ لیجئے کہ وادی سندھ میں ہندو مذہب کی ابتدا ہوئی۔ دریا سندھ کا نام سے مل کر ہند یعنی ہندوستان کا نام بنا۔ دنیا کی پرانی تہذیبوں میں وادی سندھ کی تہذیب کا شمار کیا جاتا ہے۔ پاکستان میں دریا سندھ ایک خدا کی طرف سے رحمت ہے۔ پاکستان کے 3 مشہور ڈیم بھاشا، داسو اور تربیلا اسی دریا پر بنائے گئے ہیں۔ دریا سندھ پاکستان کے لاکھوں لوگوں کے لیے پانی، نقل و حمل اور روزی روٹی کا ایک اہم ذریعہ ہے۔ پاکستان کے لاکھوں ایکڑز کو یہ دریا سیراب کرتا ہے۔ اس دریا میں انڈس ڈولفن اور لاکھوں اقسام کی مچھلیاں پائی جاتی ہیں۔ یہ دریا پاکستان میں باترتیب گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا، پنجاب اور سندھ سے گزرتا ہوا بحیرہ عرب میں جا گرتا ہے۔